अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज मेरे पास आपको देने के लिए 6 खुशखबरी हैं। जी हाँ, 6। सबसे पहली खुशखबरी तो ये है कि पाकिस्तानी आम जो दुनिया भर में अपनी लज्जत की वजह से मशहूर है, उसने रवां साल एक नया रिकॉर्ड कायम किया है। चाइना को पाकिस्तानी आम के एक्सपोर्ट्स में रवां साल के दौरान 10 गुना इजाफा हुआ है और इतना आम पाकिस्तान ने कभी चाइना को नहीं बेचा। हालांकि चाइना हमारा हमसाया मुल्क है, उसको डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को उनके अपने ममालिक में रहते हुए पाकिस्तान के इलेक्शंस के अंदर वोट डालने का हक जो है वो पार्लियामेंट ने कानून के जरिए दे दिया है। यह कानून कल पास हो गया है। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर एक और अच्छी खबर ये आई है कि सन 2023 का जो इलेक्शन है वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के ज़रिए होगा। आम ठप्पे ख़त्म हो जाएंगे। उसको डिस्कस करेंगे कि ये मशीन किस तरह बेहतर है आम ठप्पों से। जबकि 3 नई यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो शुरू करने के बिल्स जो हैं वो पार्लियामेंट ने मंजूर कर लिए हैं और इनमें से एक यूनिवर्सिटी जो है वो हैदराबाद शहर में होगी। उसको डिटेल में जानेंगे। तो आइए चलते हैं पहले पाकिस्तानी आमों की तरफ, जो कि अपनी लज्जत की वजह से मशहूर थे। अब आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपना फुटप्रिंट जो है वो चाइना में बढ़ाना शुरू किया है। तो गुज़िश्ता साल की निस्बत इस साल जो सीज़न गुजरा है आमों का, उसके अंदर पाकिस्तान ने 10 गुना ज़्यादा आम जो है वो चाइना को एक्सपोर्ट किए हैं। हालांकि एक बहुत बड़ी तादाद नहीं है जितनी होनी चाहिए। गुज़िश्ता साल हम सिर्फ 3.6 टन आम एक्सपोर्ट कर पाए थे। इस साल हमने 37.4 टन आम एक्सपोर्ट किए हैं और पाकिस्तानी आम जो है वो चाइना में 1000 रुपये किलो में फ़रोख्त हो रहा है। यही वजह है कि हम बात करते हैं कि हमारी जो बहुत प्रीमियम प्रोडक्ट होती है तो उसको हम एक्सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि हमारे पास लोकल इतना महंगा कस्टमर नहीं होता। उसका फ़ायदा हमारे किसान को होता है। जब उसकी आमदन बढ़ेगी तो वो अपनी फसलों पे ज़्यादा खर्चा करेगा। अब जो चाइना है वहाँ पाकिस्तान बाई रोड भी आम भेज रहा है और बाई सी भी और बाई एयर भी। अब पाकिस्तानी आम के मुकाबले में जो वहाँ पर आम आते हैं ऑस्ट्रेलिया से या पेरू से, उनकी जो कीमत है बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि उनको वाया बहुत कवर करना पड़ता है। उनका 1 किलो 2145 रुपये में औसतन पड़ता है। हमसे 2 गुना महंगे वहाँ पड़ते हैं। तो हमारे लिए वो बहुत बड़ी मार्केट है। चाइना सालाना 25 लाख टन आम जो है वो कंज्यूम करता है, जबकि पाकिस्तान की टोटल प्रोडक्शन जो है वो औसतन 15 से 18 लाख टन सालाना होती है। तो हम अपना सारा आम भी बेचते तो चाइना की ज़रूरत पूरी नहीं कर सकते। तो हमें करना ये है कि हमारा जो प्रीमियम क्वालिटी का अच्छा आम है उसकी पैकेजिंग अच्छी करनी है। पैकेजिंग में भी हम कमज़ोर हैं ऑस्ट्रेलिया से, पेरू से। दूसरा, उसकी जो पकावट है, यानी जब तक वो उनके यहाँ पहुँचे तो बिल्कुल पक के तैयार हो, उसका भी प्रॉपर ख्याल रखना है। ये 2 ऐसे काम हैं जिसको अगर हम प्रॉपरली कर लेते हैं तो चाइना को हम बहुत जल्दी कैप्चर कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया और पेरू का जो हिस्सा है उस मार्केट में उसको बहुत जल्दी कम कर सकते हैं। पाकिस्तान अपना जो आम पैदा करता है उसका सिर्फ 8 से 10% एक्सपोर्ट कर पाता है और वो आम होता है जो बहुत ज़्यादा प्रीमियम क्वालिटी का होता है, महंगा होता है। हमें इस आम को वैल्यू ऐड करने की तरफ लेके जाना चाहिए। चाइना ना सिर्फ हमारी तरह आम रॉ हालत में खाता है, बल्कि वहाँ पर ड्राई आम जो है, खुश्क किया हुआ आम, वो बहुत इस्तेमाल होता है। फिर आम के जूसेस, आम की प्योरीज, आम की बाई प्रोडक्ट्स बहुत इस्तेमाल होती हैं। तभी पाकिस्तान इस मामले में कमज़ोर है। हमें बाई प्रोडक्ट्स के ऊपर इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि जो बाई प्रोडक्ट्स हैं वो ज़्यादा महंगी बिकती हैं आम की निस्बत, और दूसरा वो पूरा साल चलते हैं। इसी से चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। तो वो है कि बिलाखिर हुकूमत ने जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनके लिए पार्लियामेंट के जरिए कानून साजी मुकम्मल करवा ली है। सन 2023 के इलेक्शन में ओवरसीज पाकिस्तानी अपने तमाम मुल्कों में रहते हुए दुनिया भर में जहां वो रहते हैं, कुछ तकरीबन 175 ममालिक में, वहां से पाकिस्तान की जनरल इलेक्शन में वोट कास्ट करेंगे। ये उनके लिए बहुत अच्छा है। उस सिलसिले में एक और डेवलपमेंट ये हुई है कि ईवीएम मशीन्स जो है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स, उनको भी अब कानून का हिस्सा बना दिया गया है। पहले ये कानून का हिस्सा नहीं थी। अब इलेक्शन कमीशन भी पाबंद हो गया है कि सन 2023 का इलेक्शन जो है वो आप इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जरिए होगा। अब ये वोटिंग मशीन्स किस तरह बेहतर है आम जो ठप्पे वाला निज़ाम है उससे? पहले तो ये वोटिंग मशीन्स जो है ये किसी तरह इंटरनेट से कनेक्ट नहीं हो सकती। इनके अंदर इंटरनेट का कोई पोर्ट, कोई कनेक्शन का जरिया नहीं, क्योंकि इंटरनेट के जरिए
سائبر سیکیورٹی کے ایشوز ہوتے ہیں، ہیک کرنے کا ایشو ہوتا ہے، کوئی کہیں سے بیٹھ کر اس چیز کو مینوپولیٹ کر سکتا ہے۔ تو ایک تو یہ جو ایک یونٹ ہوگا یہ بیٹری پر چارج ہو کے چلے گا، 18 سے 20 گھنٹے یہ چل سکے گی یہ مشین۔ اس کے بہت ساری ویڈیوز نیٹ پہ موجود ہیں، آپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ چونکہ نیٹ سے منسلک نہیں ہوگی تو جو یہاں پر ووٹنگ ہوگی وہیں پر کاؤنٹ ہوگی۔ اس کے علاوہ جیسے ہی ووٹنگ کنکلوڈ ہوگی تو 5 منٹ کے اندر جب اس کو بٹن دبایا جائے گا تو آپ کو تمام ووٹس کی تفصیلات ملیں گی کہ پی ٹی آئی کو کتنے ووٹ ڈل گئے، نون لیگ کو کتنے ڈلے، پیپلز پارٹی کو اور دیگر جماعتوں کو کتنے ووٹ ڈلے۔ اس کے ساتھ یہ ووٹنگ مشین جو ہے عام ڈیجیٹل ووٹ کے ساتھ ساتھ ایک پرچی بھی ہر ووٹ ڈالنے والے کی پرچی نکالے گی۔ وہ ووٹر جو ہے اس پرچی کو فولڈ کر کے بیلٹ باکس میں ڈال دے گا، تو وہ جو پرچی ہوگی وہ بھی کاؤنٹر چیک ہوگا۔ پہلے اس سے رزلٹ لے لیا جائے گا، پھر جب وہ ڈبہ کھلے گا تو اس ڈبے سے تمام پرچیاں کھول کر جب ان کی گنتی کر لی جائے گی تو دونوں کو میچ کر کے بڑی بآسانی رزلٹ مرتب کیا جا سکتا ہے۔ اس سے بہتر انتظام پاکستانی حالات میں فی الحال ممکن نہیں تھا جتنی ٹیکنالوجی پاکستان میں ہے۔ ہاں، اگر پاکستان بہت ایڈوانس ملک ہوتا تو ہم بلاک چین پہ جا سکتے تھے، اس کے ذریعے ہم ڈیٹا کو مزید مستحکم کر سکتے تھے، محفوظ کر سکتے تھے، لیکن ہمارے پاس ابھی وہ ٹیکنالوجی نہیں، تو ہمیں اسی کے اوپر ہی اکتفا کرنا ہوگا۔ تو ہم یہ امید کرتے ہیں کہ سن 2023 کا جو الیکشن ہے وہ زیادہ شفاف ہوگا اور اس سے نتائج جو ہیں وہ جلد ہی آئیں گے۔ اسی کے چلتے ہیں اب مزید جو 3 یونیورسٹیوں کے بلز بھی منظور کیے ہیں کل قومی اسمبلی اور سینٹ کے مشترکہ اجلاس میں۔ تو ایک تو حیدرآباد کے اندر ایک انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنیکل اینڈ مینجمنٹ سائنسز ہے، اس کا بل منظور کیا گیا ہے، اس یونیورسٹی کا اس کو چارٹر دیا گیا ہے۔ بیسیکلی یہ یونیورسٹی جو ہے یہ وفاق کی جانب سے حیدرآباد کے اندر پہلی یونیورسٹی ہوگی۔ اس سے پہلے حیدرآباد جیسے بڑے شہر میں صرف ایک یونیورسٹی ہے، وہ بھی صوبائی سطح پر بنائی گئی۔ وہ ایک پرانا کالج ہوتا تھا، گورنمنٹ کالج جو حیدرآباد تھا، اس کو اپ گریڈ کر کے یونیورسٹی کا درجہ دیا گیا۔ اب وفاقی سطح پر ایم کیو ایم کا بہت عرصے سے یہ پریشر رہا، کسی حکومت نے یہ کام نہیں کیا۔ موجودہ حکومت نے وہاں پر یہ یونیورسٹی جو ہے اس کا باقاعدہ بل منظور کر لیا ہے۔ اس کی جو گراؤنڈ بریکنگ ہے سن 2019 میں پرائم منسٹر جو ہے سنگ بنیاد رکھ چکے ہیں۔ امید ہے اگلے سال تک یونیورسٹی مکمل ہو جائے گی۔ تو حیدرآباد ہمارا ایک بڑا خوبصورت شہر ہے، لیکن اس کے ساتھ بھی ویسے اس ٹیلوں والا سلوک کیا گیا جیسے پنجاب کے اندر گجرانوالہ جیسے بڑے شہر کے ساتھ کیا جاتا رہا۔ اب گجرانوالہ کے لیے بھی مارچ کے مہینے میں یونیورسٹی کا اعلان کیا گیا تھا۔ اب پرابلم گجرانوالہ میں یہ آ رہی ہے کہ گجرانوالہ میں ایک پنجاب یونیورسٹی کا سب کیمپس تو ہے، حکومت اس کو جو رچنا کیمپس ہے یو ای ٹی کا اس کے ساتھ ملا کر ایک بڑی یونیورسٹی بنانا چاہتی ہے، لیکن جو پنجاب یونیورسٹی ہے وہ اپنی زمین اور اپنی بلڈنگ دینے کو تیار نہیں۔ لیکن حکومت کی کوشش ہے کہ پیسے دے کر پنجاب یونیورسٹی سے وہ کیمپس بما بلڈنگ بما تمام سہولیات خرید لیں، تو پھر اس پنجاب یونیورسٹی کے سب کیمپس کو یونیورسٹی آف گجرانوالہ کے اندر کنورٹ کر کے ایک بڑی جنرل یونیورسٹی کا درجہ دے دیا جائے، جس کے اندر نہ صرف عام مضامین پڑھائے جا سکیں بلکہ مینجمنٹ پڑھائی جائے، انجینئرنگ پڑھائی جائے، اور گجرانوالہ کے لوگوں کی جو پرانی ڈیمانڈ ہے وہ پوری کی جا سکے۔ لیکن مجھے حیرانی ہوتی ہے کہ خرم دستگیر جیسے تگڑے سیاستدان کیسے منافقت کرتے رہے شہر کے ساتھ، انہیں 5 سالوں میں ایک سرکاری یونیورسٹی گجرانوالہ کو نہیں دے سکے، ایک کوئی بڑا اسپتال چلڈرن ہاسپٹل نہیں دے سکے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ گجرانوالہ میں انشاءاللہ اگلے سال کے اندر یونیورسٹی کا قیام جو ہے فل فلیج یونیورسٹی وہ عمل میں آئے گا۔ اس کے علاوہ 2 اور یونیورسٹیاں ہیں، ان کی بھی منظوری دی گئی ہے، پرائیویٹ سیکٹر میں ہے۔ ایک تو ہے یونیورسٹی آف اسلام آباد اور دوسری ہے الکرم انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ۔ یہ یونیورسٹیاں جو ہیں یہ اسلام آباد کے اندر بنے گی۔ پاکستان میں 200 کے قریب اس وقت یونیورسٹیاں ہو گئی ہیں، ابھی بھی ہمیں تقریباً 200 سے 300 یونیورسٹیاں مزید چاہیے تاکہ ہماری جو 60% یوتھ ہے اس کو اعلیٰ تعلیم کے جو مواقع ہیں وہ ملے۔ ہاں، یونیورسٹیوں کا معیار اچھا ہونا چاہیے۔ یونیورسٹیوں میں ریسرچ کا جو کمپوننٹ ہے بہت کمزور ہے اکراس دا بورڈ، اس کو پروموٹ کرنے کے لیے ایچ ای سی کو محنت کرنی چاہیے، حکومت کو محنت کرنی چاہیے، کیونکہ اگر جامعات کا معیار بہتر ہوگا تو وہاں سے انوویشنز ہوں گی، نئی ایجادات ہوں گی۔ وہی نئی ایجادات 21ویں صدی میں کسی ملک کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اب دنیا میں جتنی بڑی فرمز ہیں وہ ٹیکنالوجی فرمز ہیں۔ ارامکو دنیا کی سب سے بڑی فرم ہوا کرتی تھی آئل والی، وہ 30 نمبر پر چلی گئی ہے۔ اس سے پہلے ٹیسلا آ گئی ہے، ایپل آ گئی ہے۔ یہ ٹیکنالوجی فرمز نے یہ جو بڑی بڑی فرمز تھی آئل گیس والی، منرلز والی، ان کو پیچھے دھکیل دی ہے۔ تو یہ صدی ٹیکنالوجی کی صدی ہے۔ میں آپ سے گزارش کروں گا اپنے بچوں کو تعلیم دیں تو ٹیکنالوجی میں دیں، ان کو آگے لے کر جائیں، یہی پاکستان کا مستقبل ہے
اور یہی ہمارا تابناک مستقبل ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بعد